بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ماشاءاللہ جی سروانے ماجد خان تے وقار خان لالے اختر تے لالے نثار نے جاگتے نہیں اج شادی نا پروگرام ہے جی تے زبردست نظام ادھر رینج ہویا جی بہترین. السلام علیکم جی. طارق بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کی انتظامات لگے پئے ہو؟ بس جی انتظام بھی لگا، پنج جنی شادی ہے ماشاءاللہ. بس مہمان آنے شروع ہو گئے تے لگے پئے ہن کوئی انتظام کا تو ہم دسنے نال نال. زبردست چیز ماشاءاللہ، بڑا بہترین نظام لگا ہے. یا یہ نظام لگ گیا جی تے مہمان کافی تعداد ہے چائن تے اسپیشلی جڑا ہے انہوں نے مامے جڑا ہے خگوانیاں جو ماشاءاللہ بہو انتظامات ہستے ہیں جی، پوری پارٹی خگوانیاں نہیں ہے ماشاءاللہ. تارک نہیں سر برائی زبردست جی، بہترین جی ماشاءاللہ تے مہمان کافی تعداد ہے چاہیے نے ماشاءاللہ جی. انتظامیہ سارے بیٹھے پن جی. کی حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کی حال ہے منصف کاکا نے بچا؟ خیر جی ٹھیک. لگے پے انتظام ہے جان جی؟ کی کراں جی، خدمت جا پراواں نے. او جی زبردست جی ماشاءاللہ جی، او ماشاءاللہ. میں منہ تے منہ تے اوندے کرنا یار، یادگار ہے نا جی. او ماشاءاللہ نعیم خان انتظام ہے جو نہ تے ذرا اوتے بوجھ پاؤں اس تے اوتے بوجھ پاؤں ہے جیسا سے ذرا الحمدللہ پریشور جا وے نا جی. سارا سرے والا پرا وے ہاں پریشور مو کے نا انتظام بہترین ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی. دولہ صاحب جی، ماجد صاحب مبارک جی ماشاءاللہ. وقار خان بھی جی مبارک ہو جی ماشاءاللہ جی، اللہ کامیاب کرے نے بہترین جی ماشاءاللہ جی. او عمران السلام علیکم لالا، مبارکاں جی لالا، لالا پاک کامیاب کرے. السلام علیکم ماما، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو جی؟ اللہ اللہ یو ماشاء اللہ، نہیں ٹورسی یو یار ماشاء اللہ. ٹھیک ہو؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی، اللہ خیر ہو گئی جی. ہاں سر کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ آج انتظامیہ جو ہاں بالکل انتظام شروع ہو گیا جی. دعوت جی بالکل
چاول گوشت میں دیش چل گئی سائن صاحب کیا حال ہے کیجن کو بڑن چاول ہے سترنگی چاول جی باسط صاحب مارن والا کیجن کو صحیح دسی بھرے ہلا یا ماشاءاللہ کیا جرن باسط چاول ٹیسٹ اچھا ہے ہاں صحیح بنائے نے عبد الباب سعید ماما جی ماشاء اللہ انتظام ہی لگ گیا ہاں جی کوئی سیوا لوکل مخلوق خلق جی خدمت خلق بابو ارے جی کیجر کو مامڑے سان چاول کو مزے نے بہترین ہو نا او جی ریاض خان استاد جی اگے السلام علیکم استاد جی کیا حال ہے جی السلام علیکم صاحب کیا حال ہے تو ٹھیک ہو جی تے اج دعوت تے آئے پئے ہاں تے تسی کو پیغام دینا چاہنے ہو دنیا پیغام ہے دنیا دے اللہ تعالی نے سے بازی کرنی چاہیے ہے اور مخلوع ہوئی کرنی چاہیے نا یہ میرا پیغام ہے تے دنیا نے مشکلات ہن جڑے مدد اللہ پاک آسانی کر دے اللہ پاک آسانی فرمائے جی سارا جی بہترین تے اج دعوت تے آئے ہاں گوانڈی نے شادی بہترین سفیر خان کیا حال ہے تیرا ٹھیک ہے کی انتظام تیرے ذمہ کی لگا پا ہے میرے انتظام لگا پا ہے چیک کرنا ہے خالی پھرنا ٹورنا بلال چھکی ہوئے نا کم ہے حالا ماشاء اللہ کہہ جن کو مزے نہیں بنانا چاہ بہترین ہے زبردست کیوں جی کہہ جے بنے نا زبردست بہترین ہے او تیرے ہے جو اپنے حال ہے کیا حال ہے ٹھیک ہو چاول پک اچھے پکے ہیں نا بہترین ہے کیا حال ہے میرا ٹھیک ہے زبردست ہوں چاول ملوک صاحب یہ تو سب میٹھے تیرے کی ہیں میٹھی چنگی ہونی ہے بس زیادہ میٹھا نہیں چنگا ہونا چلو اچھی گائے زبردست اللہ خیر کرے بہت زبردست انتظام کی تھے گئے یو شوکت خان کیا حال ہے کیا حال ہے مصطفیٰ ٹھیک ہو خیر بہترین چاول ہوں چیک کرو لالے کی مزے کو ہی ہے لالے ہاں مزے تو گوشت ہوتے بیبیا ٹھیک ہو جی تھی چاول نہیں پکھانے
قريبا يا يا مسيريا يا كاجر كمزيري شاولا يا مسيريا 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 زبردست جی صدیق خان زندہ باد یا وحید خان کیجر مسیرے کچھ اچھے چاول بہت سونے چاول ہیں جی رب نواز بنا دی جلالی والے کس بنائے رب نواز جلالی والے او تیری خیر ہو کٹ پٹ بھی سونے بنانا ہے ہاں چاول بھی او زبردست کٹ دے اوتے اوتے دے پچھے کھا رہا ہے نا ہن کٹ وے نہ سیزن نے چور چور گوشت چل گیا ہاں نہیں اچھی گل ہے اور دودھ منصب کھادا ہے کیا حال ہے جی شبیر خان खा रहे हो सिर्फ आदरी लाई नहीं आला तो राज के नहीं खा दे नहीं नहीं सुबह ना रहा था वेले ना हां देखे तो रात दूरी हो से या जल से शुरू में नहीं नहीं आज पूरी ड्यूटी पूरी तैयार दूरी ओ तेरी आने वाला मामेन पूरी तैयार मामेन ड्यूटी तो करनी पेनी है ना السلام علیکم کیا حال ہے جی نثار بھائی مبارک جی ماشاءاللہ دو جوانن ہو گئے جی شادیاں اللہ پاک کامیاب کرے نے کیا رہی ماشاء اللہ جی ماجد اسٹیج پہ ماشاء اللہ آ گئے جی مہمان ملنے واسطے تو جڑا نظام وقار خان کیا حال ہے ٹھیک ہے وچکار بیٹھے ہیں ماشاء اللہ دولہے نے درمیان ہے جی بہترین جی تو کچھ چاول شاول کھا دینے کے نا ہاں پہلے کھاؤ آنا آپ نا وقار زبردست کیا جی ٹھیک ہو جی ٹھیک کیا حال ہے بابو ٹھیک ہے کیجر کو چاول مزے نے السلام علیکم کیا حال ہے ہاں کو بریانی بنی ہے یا کہ دیسی چاول اچھے چاول بنے نا کراچی والے پسند ہونے جی ہاں بالکل یہ ماشاءاللہ بڑا چاول پکندی اچھا سونے موٹے گوئے مجی والے تو کیوں بیٹھے تھے رکھے ہیں یار بیٹھے تو بس بہت اچھی چیز ہے جو موسم بڑا شاندار ہے جو مزہ بھی پیندا ہے تائی تے پلاؤ بڑا مولی میٹھے دی ونے ہاں مولی میٹھے دی ونے ہلا او تیری خیر ہوے چاہ نہ آوے نے وہ بوپے میوے ہر رنگ نہ مار سترنگیا چاول ہے بہترین جی نہیں کون سا ویر تھک گئے نہیں میں تھوڑا جا بھول پالش کر لوں ہاں ہلا ماشاءاللہ جی دبئی نے ہیرو بابو جوڑا بیٹھے ہے دبئی نے تے نال ادھر پاکستانی ہیرو بابو میٹھے بہت چنگے نہیں ہے ہاں میٹھے چاول ہاں تے ماں میٹھے یار
کاٹی کھانا خوشبو والی بھائی آپ کو خدمت کرنا ہے پہلے کی ڈیوٹی آج لالے لائی تیری خالی پھر نہ ٹورنے پر او تیری خیر چنگا چنگا نگرانی رہنی لو جیو منیو کیا حال ہے کہ جے رہو نا مزے نے چاول سونے ہاں ٹھیک ہے جیو وکاس صاحب کیا حال ہے آج کی ڈیوٹی تے لگا پیا گوانڈی نے بس دیشان انتظامیہ چھے ہاں انتظامیہ جا جی گوانڈی نے شادی ہے گوانڈی نے شادی کھیٹے پیا زبردست جی کہوں کیا حال ہے ٹھیک ہو زبردست ماشاءاللہ چاول شاول بھی کھا دینی کہ نہیں چاول کھا دین جی بڑے زبردست بڑے پن گوشت ہے چاول بڑے پن ہاں نال میٹھے نہیں سستا میں میٹھے مجھے حال ہے جی مجھے بفلو میٹ جی کیا ہوں جی نیاز صاحب کیا ہوں تھکے ہو آج ریاض صاحب تیرے جھوٹ آج تیرے جھوٹ کے دورے آج دکھانا تھے وہاں آج حالا میں نے انتظار نہیں کہا تھا یا ذوالفقار صاحب ماشاءاللہ کیا حال ہے سر جی کی بھائی سوشل میڈیا ویکھنے ہو ہاں جی تے منصب کہے ہوں کہتے ویکھنے کہ نہیں دیکھنے ہیں جی ہاں جی ویکھنے کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کیا جر کو چاول شاول کو مزے نے بڑھائے نہیں کہ نہیں آمین مزدار وہ مزدار بہتری نا ماشاءاللہ اللہ با خیرام کرنے آمین کون شاہ باگو تھک گئے نہیں وہ تھکے گئے ہاں الحمدللہ زبردست سی ماشاءاللہ دکان دکان دو بھی کھولی نہیں لال کی تھی اللہ اللہ اماد پانچ سات تاڑے ہاں ڈسکاؤنٹ ریٹ دیتا رمضان ہے آف ہو رہے اسپیشل او تحقیق دیا اماد ٹریڈرز تارک صاحب آج بہت دوڑنا ہے بہت یارا احمد نواز صاحب آ گئے ہو ٹھیک ہو اور بابو ٹھیک دیو کھاؤ السلام علیکم ماما خیل آ گئے جی ساڑھے جی اور ٹھیک ہو اچھے ہو نا ہاں مامے نے جی بات میں نہ تھا پڑھا ریاض علی کیا حال ہے ٹھیک ہے کی پہ کرنا ہے او تیری خیر اسلام کیا حال ہے بھائی ٹھیک آئے پہ آج پڑھا نہیں شادی دیا کھاتے ہیں چاول چاول بھی کہ نہیں چاول شاول کیا فیاض ماشاء اللہ جی بہت زبردست بندہ ہے تے یہ چاول بہت پسند ہوں میرے یہاں گوڑ میں دی جڑا چاول بہت شوقین نا جی کھانے ہم ہو جاؤ جو ملک صاحب کیا حال ہے جی ٹھیک ہو خیر ہے جی جو کیا حال ہے میں نا ٹھیک ہو کہ جر کو چاول اچھے چاول بہترین ہاں زبردست کیا ہوں جی جوان ہو آتے ہیں آتے فان آتے ہیں محمود جی کانو کیا ہوا اسنا ہے وہ میں نہ ہوئے شرم آ رہا ہے نہیں ہوئے نہیں کیا ہوا پورا ایمون صبح ہے پہ کیا حالی جی ٹھیک ہو تو پوڑیاں اس ڈیڑے تھے پوڑیاں اس ڈیڑے بہت کھا گیا ہے نا
ਕੁੜੀਆਂ ਖਾਦੀ ਨਸੀਰ ਤੇ ਯੋ ਸ਼ਰੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਯਾਰ ਕੀ ਪੇ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਤੂੰ ਟਕ ਟੁਕ ਲਾਇਆ ਪਈ ਹਾਂ ਨਾਲ ਮਸੇ ਵੀ ਡਿਊਟੀ ਲਾਈ ਠੀਕ ਠਾਕ ਕੀ ਨਵੀਂ ਤਾਜ਼ੀ ਕੀ ਪੇ ਕਰਨਾ ਬਸ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੋ ਜਾ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲਾਲੇ ਹੋਰ ਨਾ ਵਿਆਹ ਵੇ ਬੱਚਾ ਨਾ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਹੋ ਮਜ਼ੇ ਕਰੋ ਜੀ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਪੇ ਕਰਨਾ ਤੂੰ ਕੋਈ ਗੋਰੀਆ ਛੋਰੀਆ ਜਾਣਾ ਪਿਆ ਜਾਂ ਐਵੇਂ ਫਿਰਨਾ ਪਿਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਮੁਕਾਬਲੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਚਲਮ ਚੇਕ ਨਾ ਮਲੋ ਕਾਕਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਜੀ ਓ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਜਿਓ ਖਿਦਮਤ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਜੀ ਯੋ ਮਜ਼ੇ ਰਿਓ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਲੱਗੇ ਪਏ ਹਾਂ ਕਮੇ ਤੇ ਤੇ ਕੀ ਡਿਊਟੀ ਲੱਗੀ ਪਈ ਤੇਰੀ ਹਾਲੀ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹਣਾ ਤੇਰੀ ਗੈਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਬਿਹਤਰੀਨ ਜੀ ਹੱਕ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਠੀਕ ਹੋ ਕੀ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਨਜ਼ਰ ਹਰ ਕੰਮ ਮਲੋਕਾ ਕਹੀ ਆਨਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਬੁੱਢਾ ਹੋ ਗਿਆ ਬਾਅਦ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਛੋੜਨੇ ਤੁਸੀਂ ਹਾਂ ਸਿਰੇ ਦਾ ਜੋੜਾ ਹੀ ਆ ਹਾਂ ਪੇੜੇ ਵਾਲਾ ਜੜਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਜੀ ਕੰਮ ਥੋੜਾ ਦਿੱਤਾ ਤਰਤੀਬ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਰਤੀਬ ਹਾਂ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਖੁਰਸ਼ੀਦ ਕੀ ਪੇ ਕਰਨਾ ਖੁਰਸ਼ੀਦ ਹਾਂ ਅਲੀ ਅਕਸੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਆਰਡਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤੂੰ ਅੱਗੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਹੈ ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਹੋ ਗਈ ਜੀ ਪੰਦਰੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ ਨਾ ਤੇਰੇ ਅੱਜ ਅੱਗੇ ਤੇ ਮਾਲ ਵਹਿੰਦੀ ਵੇਨਾ ਆਇਆ ਜੀ ਲਾਈਨ ਤੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਕੋ ਕੰਮ ਕਰਾ ਐਵੇਂ ਬੈਠੇ ਆਲਾ ਨੇ ਦਾਖੋ ਆਰੋਪ ਤੇ ਆਲਾ ਆਲਾ ਗੋਡਿਆ
بہت زبردست فری نی سروس ہے جی ماشاءاللہ ایک گراؤں چڑا ہے شہر اندر اگے پیچھے بندے آنے پینے نے تو فری نی سروس کرائے نے وچ ہر بندہ جڑا ہے اپنے حساب خدمت کرنا ہے کوئی بھی ہے کھاؤ بھاجی نہیں کھا رہی ہار میں کیا حال ہے جی ماشاء مبارک جی کی حال ٹھیک ماشاء اللہ آج انتظام ہے ویلکم پہ کرنے ہاں مہمان ماشاء اللہ ملک کاکا زبردست دو ملک ہو پر ملک جڑا بہت خدمت پہ کرنا ہے جو تارک تارک صاحب ماشاء اللہ مہمان آنے جی مہمانہ ویلکم کرنے سے کھلے پن بنے بہت زبردست نظام ہے کھلے ماحول کرائے نے موسم بھی بہت پیارا ہے جی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم آ گئے جی ڈاکٹر صاحب ماشاء اللہ ماشاء اللہ السلام علیکم حاجی صاحب کیا حال ہے ٹھیک کیا حال ہے صاحب تیرے نال ٹھیک ہو کدھر آ گئے ہو آ گئے ہو دعوت دے لالے نے جاگتے نے ہاں تے ماشاءاللہ اج کل کی کرن ہو نظر نہیں آندے ہو او ماشاءاللہ جی بہت اج صاحب جی ساڈے بزرگ اج سلیمان صاحب جی ماشاءاللہ جی السلام علیکم کیا حال ہے آگے شادی تے ہاں تے کیجر کو انتظام ہے چاول شاول کو اچھے بنا بہت ٹھیک ہے نا السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہو جی ماشاء اللہ کدھر آئے ہو تھی خلق داد ماشاء اللہ تے انتظامیہ جو ہاں بہت تیری خیر ہوئے جی ماشاء اللہ نزاکت بھائی بہت تیری خیر تے کہ جے کو چاول اپے بھی کو کھا دے نے کہ نہیں نہیں ٹیسٹ تے کروا نہ سو بندا اپے بندا گھر کے نال ہاں اچھا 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 خیریت ہے جی السلام علیکم کیا حال ہے جی حاجی صاحب السلام علیکم خیریت ہے جی تسا منڈی دے وچ بکری موخو تسا دینے ہار منڈی تے تے اج تسا چاول موخو کھلانے ہیں او زبردست جی ماشاء اللہ اور ٹھیک اچھے ہو نا کیا حال میں نا آ گیا کیا حال ہے براو مبارکہ جی ٹیڑی لالا کیا حال ہے
يا ما شاء الله آگے ہو جی آتی کیا حال ہے چاول مارنے ہو ہاں جی چاول ہاں کٹوا نہیں کٹوے دھڑے نہیں ہون ذرا ٹھنڈ ہے نا ذرا تے کٹوا جام میں نہ ازر میاں چاول نہیں جام نہیں نہیں یار نہیں ذرا گھر میری بورنگ والی ویڈیو نہیں بھائی نے او زبردست چل گئی ہے جی چل گئی ہے کدو بھائی نے او سی دھڑے اچھا ہاں آتی دیکھنا رہے ہمارے ویور آئے یار وہ یہی کہ نہیں ہلو ہاں کیا حال ہے جی یو پڑھیا خیریاں پڑھیا کیا حال ہے آگے دفتہ دیا تے کوئی اچھا انتظام ہے یو ماشاء اللہ خیریاں ہے جی زبردست نظام ہے جی تے اے وقار افتخار خان وقار خان تے ماجد خان نشا دی جی زبردست جی سروانا جی ہاں نہیں نہیں زبردست جی اے انتظام لگ گیا او نور خان کا کیا حال ہے او یارا جی تے ویکھ تے پرانے پرانے بندے بیٹھے ہیں او یا ماشاءاللہ السلام علیکم کیا حال ہے جی ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਡਿਊਟੀ ਲੱਗੀ ਪਈ ਕੋਈ ਕੀ ਡਿਊਟੀ ਲੱਗੀ ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਊਟੀ ਪਰ ਸਾਡਾ ਇਪਾਰ ਦੇਣਾ ਜਰਾ ਕੋਈ ਉਰੇ ਪਰ ਓ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹਣਾ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਹੈ ਉਹ ਵਡੇਰੇ ਵਡੇਰੇ ਆ ਉਹ ਤੇ ਹਾਕੀ ਮਲੋਕਾ ਜੜਾ ਉਹ ਲੱਗਾ ਪਿਆ ਤੇ ਇਧਰ ਤੂੰ ਹੈ ਹਾਂ ਹਾਕੀ ਮਲੋਕਾ ਵੇਖਾਇਆ ਹੀ ਨਾ ਹਲ ਹਲ ਮਲੋਕ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਹੋ ਤੇਰੀ ਹੈ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਵਡੇਰੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਵਡੇਰੇ ਜ਼ਰਾ ਖਿਆਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਨਿੱਕੇ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਤੇ ਵਡੇਰਾ ਉਹਨਾਂ ਗਾਈਡ ਕਰਨਾ ਹੈ تو بیر بھی ہے نا خود بخود خیر جی اچھو ٹھیک ٹھاک ماشاء اللہ بہترین جی اللہ پاک خوش رکھے تے آباد رکھے ساڈے اسی بھی نال دعا کرو اللہ پاک ساڈے مسئلے مسائل بھی حل کرے اللہ جی کول نے حل کرے تے اللہ جی اگلی جاگ چنگی کرے اس واسطے بھی تیاری کرو آمین آمین اللہ پاک ہر ایک نی اگلے جانور تے زبردست جی بہترین جی بالکل بالکل نماز پڑھو اللہ یاد کرو اللہ راضی کرو بہترین جی زبردست جی اللہ پاک خوش رکھے ہاں پاک اذان کا ہر ایک یہ جی دیگا چاول نہیں تیار ہوئی ہیں اے اے جیو ملکہ او ملکہ کا جاگتا لانا ماشاء اللہ جی یہ دیگا جی پرانی دیگا ہوں تو پتیلے چل گئے دیگا السلام علیکم کیا حال ہے جی اج آ گئے ہاں اپنے گھر آئے ہیں زبردست جی استاد کی پہ تیار کرنے ہو چاول ہاں تیری خیر ہوئے السلام علیکم وقار جڑے خرچ نہیں کرتا پانی پا کے تو بیزین جی ٹھیک ہو اچھو شکر ہے اللہ جی او ماشاءاللہ یہ دیر تیار ہو گئی جی تے بوٹیاں ہی بوٹیاں ساری ماشاءاللہ جی مجھے نا ماں سے بہت زبردست تے ہاں ہائے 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 تے پکانے والے جلالیے نہیں رو یہ کی دے گے کتنا پہنا ماس ماس کتنا پہنا ہے کی دے گا ہاں 12 کلو ماس تے 10 کلو زبردست چاول تیار ہو رہے ہیں جی دے گا نال نال تیار ہو مال کی تے ونجی وینا تے کوئی پچھل تے اور تیار ہوئی وینا نال نال جیو اور سکون ماحول جی گرائیں
يا خيري جي ما شاء الله باي آگے خيري جي دعا نا کیا حال ہے اپنا ٹھیک ہو جی شکر ہے کے جرے کو میں چاول شاول کو یا اور کھانے میں دے دو بھائی اور زبردست پروگرام ہے قاری سید رحمان ما شاء الله خيري ہے ٹھیک ہے ہاں جی قاسم هاي صاحب خير ٹھیک ثاني يار نال بیٹھا پیا زبردست بیٹھے آیا اج نال تواڈے ایویں نظر نہیں آنا نہیں نظر آنا دیکھ رہی میں نہیں آنا ادھر کے نہیں آنا ہاں کاٹا نا نہیں آنا نہیں آنا کیا حال ہے کیا جے کو انتظام بہت اچھا ماشاءاللہ بہترین ہاں اختر ہم نے جو ماشاءاللہ زبردست جی اے ماشاءاللہ جی اے جو لالا زبردست جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ جی بہترین جی زبردست مہمان لالے نے آئی مہنے تے بہترین جی بہترین جی ماشاءاللہ لا هيري لا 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 جو ماشاءاللہ پاپا آ گئے ہو کیا حال ہے جی ٹھیک ہو ماشاءاللہ کیا حال ہے جی ٹھیک ہے نذر کو دل آج نثال کیا کو تھان یہ آ گئے یو ماشاءاللہ جی کیا حال ہے ٹھیک ہو آ گئے بھائی سنگ کے شادی تے بچے نے شادی آ گئے جی اختر خان نے بچے نے شادی ہے تے کے جے رقم نظام چھ تاں اچھا بہت اچھا اللہ نہ کرو او زبر جی او ماشاءاللہ ہاں ساڈے بزرگ سارے جی ماشاءاللہ بابو جی تے حاجی صاحب ماشاءاللہ ماشاءاللہ حاجی صاحب جی تو تسی تواڈی اج کی ڈیوٹی ہے میری ڈیوٹی بس دیکھوال مہمان آ ملنا او تیری خیر جی ماشاءاللہ جی رونقاں جی ہاں ہاں
بہترین زبردست جی بابو جی اوکے جی جی ہاں پر یار میں ذرا ہلکا کام کر رہا ہوں جی حاجی صاحب جا رہے ہیں جی ملک جی ہلا کھڈیرا خیریاں ہے زبردست جی حاجی صاحب تو لوگاں کی پیغام دینا چاہ کی پیغام دینا چاہنے ہو لوگاں اپنا بانگر جاؤ اپنا جڑا دین کا کام کرو ہاں نیک کام کرو ہاں اچھے کام کرو اچھا پیش آؤ لوگوں نال بہت زبردست جی تے ائی صاحب ساڈے سے بھی دعا کرا کرو وڈیر بندی دعا لگنی ہے میں کول واسطے دعا کرنا اللہ پاک ہر کی مسلمان دے نیک کرے آمین جی کی حال ہے بھلو دعا ہے ٹھیک جی ائی صاحب بڑی مہربانی وڈیر پاؤں کام نے ہونے نظر پاؤں دور تک رکھنا نا جی کیا خیریت جی جیو بابو بابو کیا حال ہے آ گئے ہو میں نظر نہیں آیا کیمرے نہیں آیا ہاں جی خیر جی آ گئے ہو جی کیا حال ہے ٹھیک ہو نا الحمدللہ